بسم الله الرحمن الرحیم. ان ویڈیو میں ہم آپ سے عقیقہ اور نومالود کے بارے میں نبی محتشم سرور کائنات آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر بات کریں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باست کے بعد اپنی طرف سے عقیقہ کیا. ترمذی 850.